خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو نشریات میں ایک بار پھر. واہ کیا جود و کرم ہے شہ بتحا تیرا, نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا, فرش والے تیری شوکت کا علو کیا جانے, خسروا عرش پہ اڑتا ہے پھریرا تیرا. نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے برادران پیش کریں گے انشاءاللہ. اس دوران میں بھی کچھ سحر کا سلسلہ کر لوں گا انشاءاللہ. اور تو میں وسیم صاحب آپ آغاز کریں گے. باپ بسم اللہ بسم اللہ. منگتے خالی ہاتھ نہ لوٹے, منگتے خالی ہاتھ نہ لوٹے, کتنی ملی خیرات نہ پوچھو, ان کا کرم پھر ان کا کرم ہے, ان کا کرم پھر ان کا کرم ہے, ان کے کرم کی بات نہ پوچھو. منگتے خالی ظاہر میں ظاہر میں تسکین دلا جا, باطن میں معراج دل ہو جا, باطن میں معراج دل ہو جا, نام نبی پھر نام نبی ہے, نام نبی پھر نام نبی ہے, نام نبی کی بات نہ پوچھو, ان کا کرم پھر ان کا کرم ہے, ان کے کرم کی بات نہ پوچھو. عشق نبی کون ہے بخشش کی ضمانت, عشق نبی بخشش کی ضمانت, اسے بڑھ کر دست طلب میں, اسے بڑھ کر دست طلب میں ہے کوئی سوغات نہ پوچھو, ان کا کرم پھر ان کا کرم ہے, ان کے کرم کی بات نہ پوچھو. میں کیا اور کیا میری حقیقت سب کچھ ہے سرکار کی نسبت, سب کچھ ہے سرکار کی نسبت, میں تو برا ہوں لیکن میری, میں تو برا ہوں لیکن میری, لاج ہے کس کے ہاتھ نہ پوچھو. خالد میں میں تو اتنا کہوں گا, جا کے اٹھا اشکوں کا مقدر, جا کے اٹھا اشکوں کا مقدر, یاد نبی میں روتے روتے, یاد نبی میں روتے
کو جو نگاہ کرم تیرے وہ نگاہ گرم ہے ان کے گرم کی بات نہ بوجھو کچھ نہیں مانگتا شاہوں سے یہ شیدا دولت ہے فقط نقش کف پا تیرا لوگ کہتے کہ سایہ تیرے پیکر لوگ کہتے ہیں کہ سایہ تیرے پیکر کا نہ تھا میں یہ کہتا ہوں جہاں بھر پہ ہے سایہ فلسطین میں آ ایک بار اور بھی طیبہ سے فلسطین میں آ راستہ تکتی ہے پھر مسجد اقصا تیرا راستہ تکتی ہے پھر مسجد اقصا جھکنے نہیں دیتا ہے سہارا تیرا مجھ کو جھکنے نہیں دیتا ہے سہارا لیتی آپ کی نسبت تیر جتنے بھی ہم پہ چلتے ہیں روک لیتی آپ کی نسبت تیر جتنے چلتے گئے روک لیتی ہے آپ کی نسبت تیر جتنے بھی ہم پہ چلتے گئے یہ کرم ہے حضور کا ہم پر
صاحب تلتے ہیں یہ کرم ہے حضور کا غم پر آنے والے عذاب تلتے ہیں اب کوئی کیا صرف اتنی ہے کل بھی ٹکڑوں پہ ان کے پلتے تھے کل بھی ٹکڑوں پہ ان کے پلتے تھے اب بھی ٹکڑوں پہ ان کے پلتے اللہ
رسول اللہ فاطمہ کی کلی آپ ہے کیا ولی آپ ہے سر سے پا تک بہت منجلی آپ ہے کیا ولی آپ ہے اللہ اللہ حسن علی آپ ہے کیا ولی آپ ہے نام سے جن کے مشکل ٹلی آپ ہے کیا ولی آپ ہے نام سے جن کے مشکل ٹلی آپ ہے کیا ولی آپ ہے آپ کا نام ہے سب کے ورد زبان مرحبا مرحبا آپ کا نام ہے سب کے ورد زبان مرحبا مرحبا عظمت و شان و عزت کی پہچان ہے خوب ذیشان ہے شاہ اجمیر ہم سب کا ارمان ہے خوب ذیشان ہے خوبیوں کا وہ پیارا گلستان ہے خوب ذیشان ہے سارے جہاں مرحبا مرحبا رہبر سالک غم گسارے جہاں مرحبا مرحبا بزرگی یہ عز و شرف آپ کا واہ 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 ہند میں آپ ہیں نائب مصطفیٰ واہ واہ واہ